اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں زاہد جھنگوی اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام کرنٹ افیئرس. سیاست, سیاسی جماعتیں, جمہوریت اور جمہوریت کو مسلسل یہ چوتھی ٹرم کہا یہ جا رہا تھا کہ جتنی زیادہ جمہوریت پختہ ہوگی اور جتنے زیادہ ادوار جمہوریت کے آئیں گے, جتنے زیادہ الیکشن ہوں گے, اتنا زیادہ وطن عزیز میں جمہوریت کی جڑیں پختہ ہوں گی, مضبوط ہوں گی. لیکن ذرا ابھی بھی جڑیں, یہ چار الیکشن مسلسل ہونے کے باوجود بھی, جمہوریت ہونے کے باوجود بھی, پارلیمنٹ اور اسمبلیاں ہونے کے باوجود بھی, جمہوریت کی جڑیں وطن عزیز میں اتنی مضبوط ہوتی نظر نہیں آ رہی. اور پھر کیسز, اور پھر کرپشن کے کیسز, اور پھر ہر دو جماعت پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی, ان کی قیادت نے ایک دوسرے کے خلاف اور ان کی حکومتوں نے ایک دوسرے کے خلاف جو کیسز بنائے تھے وہ ابھی بھی چل رہے ہیں. اور آج کل آپ کو پتہ ہی ہے, عمران خان کی حکومت ہے, تحریک انصاف کی حکومت ہے اور مسائل خاصے زیادہ ہیں. آج ہم گفتگو کرتے ہیں کہ کیا ایسا کچھ ڈلیور کیا پیپلز پارٹی نے یا مسلم لیگ نون نے, اور کرے گی بھی یہ تحریک انصاف کے نہیں کرے گی, کیا ہوگا. ہمارے ساتھ موجود ہیں ملک عظمت خان صاحب, آپ کو پروگرام میں خوش آمدید, بلکہ بہت خوش آمدید. آپ سابق وفاقی وزیر مملکت ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں. ملک صاحب, ایک تو آپ کو بہت خوش آمدید. یار, یہ جس ٹائم میں آپ وزیر بنے, بہت نوجوان سے, یا یہ کوئی عمر چوری کا معاملہ ہے؟ یقیناً میں جب قومی اسمبلی کا ممبر بنا تو جس طرح آپ فرما رہے ہیں, میں سب سے کم عمر قومی اسمبلی کا ممبر تھا. میرے بعد پھر ایک دو بندے آ گئے, ایک فاٹا سے تھا, ایک کراچی سے, سندھ سے. پھر میں جب چیئرمین قائمہ کمیٹی بنا 2010 میں, اکنامک افیئرز اینڈ اسٹیٹسٹکس کا, تو وہ بھی ایک ریکارڈ اس وقت کا تھا کہ سب سے کم عمر چیئرمین قائمہ کمیٹی, اور کمیٹی کے بھی سب سے کم عمر چیئرمین. یس, اور پھر جب میں وزیر مملکت بنا تو وہ بھی ریکارڈ تھا کہ میں سب سے کابینہ میں کم عمر تھا. اصل میں آپ زیادہ ٹیلنٹڈ تھے یا سفارش زوردار تھی یا پیپلز پارٹی کی مجبوری تھی, کیا تھا؟ ہماری سیاست اور ہمارے علاقے پختونخوا اور خاص کر ملاکن ڈویژن, میرا حلقہ لوور دیر, جس سے بھی آپ پوچھے وہاں کی سیاست, وہ لوہے کے وہ نہیں ہے, وہ چھرے وہ جھپانے کے برابر ہے. یہ تو مشکل والے لوہے کے چھرے ہیں یار, بہت مشکل سیاست ہے. اور کیونکہ ایکنالجمنٹ اتنی نہیں ہے وہاں پر, اتنا تعلیم ابھی تک اس لیول پہ نہیں ہے, تو ان لوگوں کے ساتھ چلنا, ان کے مسائل بھی زیادہ ہوتے ہیں. تو پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ اتنی دفعہ آئی تو وہاں کے لوگوں کے لیے مسائل نہیں حل کیے آپ لوگوں نے؟ بڑے بڑے کام میرے والد صاحب ملک مظفر خان, جو ایم پی اے بھی رہے اور قومی اسمبلی کے ممبر بھی بینظیر بھٹو صاحبہ کے ساتھ رہے 93 میں, انہوں نے کیے. اور بڑا کارنامہ جو میرے دور میں 50 کروڑ روپے کا سوئی گیس کا منصوبہ میں نے کیا. تو تعلیم تو پھر بھی نہیں ہوئی نا, یونیورسٹیاں بنائی, کالجز بنائے, یونیورسٹیاں بنا دیں. یس, آپ ملاکن یونیورسٹی کو دیکھیں گے تو آج وہ کے پی کے میں نمبر 2 پہ ہے, لیکن اگلے سال نمبر 1 یونیورسٹی ہوگی پختونخوا کی. اچھا, اتنی اچھی یونیورسٹی ہے اور اس میں پی ایچ ڈیز فارغ ہو رہے ہیں, ایم فل ہو رہے ہیں, کئی ڈپارٹمنٹس ہیں اور مثالی یونیورسٹی ہے. میں خود دیکھ رہا ہوں کہ ماشاءاللہ بہت آگے جا رہی ہے. اچھا, یہ بتائیے کہ آپ کی جو قیادت ہے پیپلز پارٹی کی, اس پہ کرپشن کے الزامات ہیں, اور آپ بجائے اس کے کہ آپ کی قیادت عدالتوں میں پیش ہو یا نیب میں پیش ہو یا پولیس کے پاس پیش ہو یا ایف آئی اے کے پاس پیش ہو, آپ سڑکوں پہ نکل آئے ہیں. اور یہ کیا معاملہ ہے؟ میری سمجھ سے تھوڑی سی نا باہر کی بات ہے. ابھی آپ انٹرو دے رہے تھے, اس میں آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ 3-4 ٹینیورز سموتھلی ٹرانزیکشن ہو جائے گا, ڈیموکریسی ٹو ڈیموکریسی, پارلیمنٹ ٹو پارلیمنٹ, تو ایک جمہوری نظام کی مضبوطی آئے گی. پہلے ہم اس دوڑ میں, اس جنگ میں اکیلے تھے کیونکہ نواز شریف صاحب بھی ہم پر وار کرتے تھے. اب نواز شریف صاحب بھی اس دوڑ میں ہمارے ساتھ شامل ہو گئے.
میں سمجھ رہا ہوں کہ میں بچا تھا. یہ دوڑ کس کی بات کر رہے ہیں آپ, جمہوریت کی یا کرپشن کی؟ جمہوریت کی مضبوطی کی دوڑ کی میں بات کر رہا ہوں. پہلے صرف آپ کی پارٹی پہ الزامات, کرپشن کی وضاحت پہ میں آ رہا ہوں. یہ تو میں نے آپ کی انٹرو کی بات کو میں نے اٹھا کر یہاں پر صحیح اس کے ساتھ وہ کیا. صحیح, میں سمجھ, میں بچا تھا. ہم جاتے تھے اٹک قلعہ میں, جب زرداری صاحب وہاں جیل میں ہوتے تھے میں اپنے والد کے ساتھ جاتا تھا. میں بھی تو اپنی بچپن سے دیکھ رہا ہوں کہ زرداری صاحب جیل میں پڑے ہیں, پوری ایجنسیا پورا مشینری لگا ہوا ہے اس کے اوپر کچھ ثابت کرنے کے لیے. کچھ ثابت نہیں ہوا, 11 سال اس بندے کو جیل میں رکھا, 11 سال ابھی بھی وہ یہ ملک جو ہے اس کے جیل کا ادھار ملک کے اوپر ہے. ملک کا کیا قصور ہے؟ میں ریاست کے اوپر ہے. میں سمجھتا ہوں, میں خود دیکھنا چاہتا تھا کہ اگر میری لیڈر نے کرپشن کیے تو میں دیکھنا چاہتا ہوں, مجھے دکھا دے. تو ایف آئی اے والے دکھا تو رہے ہیں 2015 سے, وہ آپ کی تحقیقات کر رہے ہیں, اتنے سارے پیسے کبھی دہی والے کے پہلے میں, کبھی کبھی بھلے والے کے, کبھی ریڈی والے کے. سر تحقیقات 2015 سے نہیں, 1990 سے شروع ہوئے ہیں اور اس کو پورے ہو رہے ہیں 10 اور 20, تقریباً 29 سال پورے ہو رہے ہیں. صحیح, ٹھیک ہے, لیکن یہ کیسے تحقیقات ہے کہ 29 سال میں آج تک کوئی ایک 5 روپے کا نوٹ ثابت نہیں ہو سکا؟ یہ تو انتقامی کاروائی ہو سکتی ہے, یہ احتساب نہیں ہو سکتا. لیکن یہ کیسز تو انہوں نے نواز شریف صاحب نے بنائے تھے. بے شک سیف الرحمان نے معافی بھی مانگی تھی آصف علی زرداری سے کہ یہ جو ہم نے آپ کے اوپر کیسز بنائے یہ صرف انتقامی کاروائی تھی, انتقامی سیاسی کاروائی تھی, اس کا کوئی بنیاد نہیں تھا, اس میں کوئی سچائی نہیں تھی. اور آپ نے رو کر اس نے معافی مانگی. تو اگر اس میں سچائی ہوتی تو ایک دن بھی نہ رکھتے, ثابت کر دیتے. اوکے, اچھا یہ بتائیے کہ وہ جو میرا سوال تو یہ تھا کہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اگر کسی پہ کوئی الزام لگے تو وہ کورٹ میں جائے کہ جناب علی یہ میرے پہ خلاف الزام لگا. اچھا, جو آپ نے روڈوں پر آنے کی بات پہ آ گئے, ایک بات میں کلیئر کروں, ہماری قیادت بلاول بھٹو زرداری نے نہ ٹیلی ویژن پر کال دی, نہ سوشل میڈیا پہ کال دی, نہ اخبار پہ کہ کارکنوں آ جاؤ. اس کے ایک واضح ثبوت یہ ہے کہ ہمارے بہت ساری تعداد ایم این ایز یا ایم پی ایز یا سینیٹرز یا آپ لے ہماری لیڈرز کے نام, یوسف رضا گیلانی, راجہ پرویز اشرف, قمر زمان قاہرہ, فیصل کن, کوئی بھی وہاں نہیں تھا. وہ لوگ جو خود جن کے نیب میں کیسز ہیں وہ انہوں نے کہا آنا تھا وہاں. جو میں دیکھتا ہوں, دیکھو جی, پیپلز پارٹی تو قربانی دینے کے لیے تیار رہتی ہے, وہ کیسوں سے نہیں ڈرتی اور یہ ثابت کر چکی ہے کہ وہ جیل سے نہیں ڈرتی, پھانسی سے نہیں ڈرتی, بم سے نہیں ڈرتی, گولی سے نہیں ڈرتی, جعلی کیسز سے نہیں ڈرتی. میں آپ کو بتاؤں, وہاں پر جو اخبار میں جس نے پڑھا یا ٹی وی پر کہ جی کل بلاول صاحب پیش ہو رہے, اپنی محبت کا اظہار, یکجہتی کا اظہار کرنے کے لیے آئے ہیں, نہ ہاتھ میں ڈنڈا لے کر آئے ہیں, نہ ہاتھ میں پتھر لے کر آئے ہیں, نہ پستول لے کر آئے ہیں, نہ ٹی وی پر حملہ کیا ہے, نہ سپریم کورٹ پر حملہ کیا ہے, نہ نیب کے دفتر پر حملہ کیا ہے, نہ وزیر اعظم ہاؤس پر حملہ کیا ہے. بس جی, ایک محبت کا اظہار, ایک جہدی کا اظہار کرنے میں کیا حرج ہے؟ اچھا, اس میں حرج کوئی نہیں ہے ملک صاحب, اور بلکہ اچھی بات ہے کہ جمہوری پروسیس چلتا رہے اور جمہوریت مضبوط ہو اور جمہوری لوگ آگے آئیں. لیکن مجھے ایک بات تو بتائیں کہ اس میں آپ کی اس جمہوریت میں اس کا میڈیا والوں کا بیچاروں کا کیا قصور ہے؟ آپ نے ہر دفعہ میڈیا والوں کو مارا اور اس دفعہ بھی شہراز گردیزی جو جیو نیوز کے کیمرہ جرنلسٹ ہیں ایک, اور دوسرا یہ کہ وہ اس ساری جو جرنلسٹ کمیونٹی ہے, جو ویڈیو جرنلسٹ ایسوسی ایشن آف پاکستان ہے, اس کا صدر ہے, اور اس کا کیا قصور تھا اور آپ نے اس کو بہت مارا, مار مار کے اس کو زخمی کر. میں مذمت کرتا ہوں, پولیس نے اس کو مارا. نہیں, پولیس نے نہیں مارا, پولیس نے نہیں مارا, آپ کے لوگوں نے مارا. میں کیمرہ مینوں کے بیچ میں کڑا تھا, میں اب خود میں دیکھ رہا تھا سب کچھ. کیوں, کوئی پیپلز پارٹی کا کارکن پاگل ہے جو وہ میڈیا پہ وار کرے گا؟
میڈیا کو تو ہم مضبوط کرنا چاہتے ہیں، مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں۔ میڈیا تو جمہوریت کے لیے اتنی ضروری ہے کہ یہ تو ایک اہم ستون ہے، تو ہم میڈیا کو جو ہماری کوریج کرنے آئے ہیں، جو ہمیں عزت دینے آئے ہیں، ہم ان پر وار کریں گے؟ یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ میں خود کڑا ہوں جس جگہ میں، دیکھیں ہمارے سابقہ ایم این اے اور ابھی جو نائب صدر ہے، سینئر نائب صدر پختونخوا کے اخنزادہ چٹان، اس کو جس طرح سے مارا ہے، میرے پاس اب بھی موبائل میں ویڈیو ہے، میں آپ کو سینڈ بھی کر دے بھی سکتا ہوں۔ ایک صوبائی صدر ہے پی ایس ایف کا، اس کے پیر کو انہوں نے توڑا ہے۔ کس نے؟ یہ پولیس نے، پولیس نے کیا نا؟ اچھا، دو سو کے لگ بھگ، دو سو کے لگ بھگ کوئی احتجاج کرنے والا نہیں، دو سو کے لگ بھگ پور امن کھڑے ہوئے کارکن صرف اپنے لیڈر کا دیدار کرنے روڈ کے سائٹ پر کھڑے ہوئے تھے آرام سے۔ پولیس نے ان کو اٹھا اٹھا کر بلا وجہ اشتعال پیدا کی، بلا وجہ۔ ملک صاحب آپ کی اجازت ہو تو ایک بریک لے لیتے ہیں، ناظرین ابھی لیتے ہیں ایک شارٹ بریک، بریک سے واپس آتے ہیں تو گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، وقفے کے بعد آپ کو خوش آمدید۔ ملک عظمت صاحب سے ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، سابق وفاقی وزیر مملکت جی اور سب سے کم عمر ترین پارلیمنٹیرین بھی، اور پھر قائمہ کمیٹی کے چیئرمین بھی، اور پھر یہی کریڈٹ ان کا برقرار رہا جب وہ وفاقی وزیرت کے عہدے پہ فائز ہوئے تھے، پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں جی ملک صاحب۔ اچھا، چاہے تحریک انصاف ہو، چاہے مسلم لیگ نون ہو، اور چاہے آپ کی پارٹی ہو، چاہے فضل الرحمان کی پارٹی ہو، چاہے جماعت اسلامی ہو، کوئی بھی پارٹی نیم کر لیں آپ، تو ہوتا یہ ہے کہ انہوں نے تو اقتدار میں آنا ہے، اقتدار انجوائے کرنا ہے، منسٹر بننا ہے یا جو کچھ بھی بننا، بنانا ہے یا وزیر اعظم بننا۔ میڈیا بیچاروں کا کیا قصور ہے؟ میڈیا والوں کا، سب نے مارا ہمیں، کوئی ایسا نہیں ہے جس نے نہیں مارا۔ میں سمجھتا ہوں کہ، اور آپ نے تو ایک نئی تعویل دے دی کہ یار وہ تو پولیس والے تھے۔ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی سیاسی پارٹی جو ہے وہ میڈیا والوں کو کیوں مارے گی، اس کی کوئی وجہ تو ہونی چاہیے، کوئی کیا فائدہ ہے اسے؟ دیکھے، یہ تو سفید کپڑے پہن کر آ جاتے ہیں اور اپنی مرضی کر جاتے ہیں، ماحول کو خراب کر دیتے ہیں۔ ہماری حکومت میں، یہاں پر ڈی چوک میں دھرنا بیٹھا تھا، ہم نے ان کو دیگی کھلائی، ہم نے ان کی حفاظت کی بات کر رہے ہیں، یس، ہم نے ان کو بالکل فیسیلیٹیٹ کیا، پانی پر ہم کیے۔ وہ پیپلز پارٹی کے حمایتی تھے نا جی، محترمہ بے نظیر بھٹو کے ساتھ اتحاد میں۔ دیکھیں جی، اس ملک کے اندر اگر جمہوری نظام ہے تو جمہوریت کے اندر پھر ہر شہری کا احتجاج کرنا، دھرنا دینا، اپنی لیڈر کے ساتھ کھڑے ہونا، یہ ان کا حق بنتا ہے۔ توڑ پھوڑ نہیں، توڑ پھوڑ حق نہیں بنتا، لیکن اس کے ساتھ پرامن طریقے سے یکجہتی کرنا ان کا حق ہے۔ اور جب یہ حق آپ سے کوئی چھینتا ہے تو آپ کو غصہ ضرور آتا ہے۔ میں نے دیکھا ملک صاحب، جب محترمہ بے نظیر بھٹو یہاں ایف ایٹ سے نکل رہی تھیں، سو ان کے لیے ناہید خان نے رستہ بنایا تھا، اور وہ بڑی ایک یادگار تصویر جاری ہوئی جس میں محترمہ جو ہے وہ گاڑی میں سے، ایک گاڑی پنچر ہو گئی تو دوسری گاڑی میں بیٹھ گئی، اور سردار فاروق لغاری اس گاڑی کے پیچھے لٹکے ہوئے تھے۔ تو وہ تو ٹائم تھا نواز شریف صاحب کی حکومت کا، بالکل۔ تو اب آپ بڑے بہن بھائی بنے ہوئے ہیں سارے۔ دیکھیے جی، اگر کسی کو اپنی غلطی کا احساس ہو جاتا ہے تو اسے ہم اس وقت تک ان پر الزام لگاتے ہیں، جب یہ مان لیتے ہیں کہ جی وہ ہم نے غلط کیا تھا، تو پھر کیا رہ گیا؟ اب ہماری جدوجہد جمہوریت کے لیے ہے، جمہوریت کی مضبوطی کے لیے ہے، اس میں تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ جو ہے وہ ان کو اکٹھا کرنا اس فورم پہ یہ ضروری ہے۔ کوئی اکیلے پارٹی یہ جدوجہد
हासिल नहीं कर सकती जमहूरियत। मतलब एक दूसरे के खिलाफ आप केसेस बनाएं और जब कोई तीसरा फरीक आ जाए तो आप इकट्ठे हो जाएं। हमने किसी के खिलाफ केस नहीं बनाए, हमारे दौर में किसी के खिलाफ सियासी केस नहीं बना। अगर जिन्होंने बनाए हैं और उन्होंने अपनी गलती मानी है तो बात ख़त्म हो गई। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के दौर में मियाँ नवाज शरीफ ने ट्रेन मार्च किया था, मैं उसमें साथ गया था, मुशायद हुसैन पहली दफ़ा और नसीम जहरा पहली दफ़ा उसमें शामिल हुए थे इनके साथ, नून लीग के साथ। तो उस वक्त आपकी गवर्नमेंट ने उनको रोका था। देखिए जी, अगर एक जगह पे लाइन ऑर्डर सिचुएशन पैदा होता है या किसी शख्सियत को, लीडर को उसकी जान का ख़तरा होता है तो उस पर तो हिफाजत करना रियासत की जिम्मेदारी होती है, ये हम नहीं कहते। लेकिन पुरामन लोगों को तंग करना वो ठीक नहीं है। देखो आप अपनी दफा पुरामन देखे, हम आप लोगों ने मारा था उसको रॉक कैसर अली खान को असेंबली के अंदर मार मार के उसको मरने वाला कर दिया था, वो तो हमने खुद अपनी आंखों से देखा था। देखिए जी, किसी मेंबर का जाती फेल हो सकता है, पार्टी की पॉलिसी ये बिल्कुल नहीं है। पार्टी बिल्कुल ये तालीम नहीं देती कि आप आ जाए और आप पत्थर उठाकर शीशे तोड़े, गमले तोड़े, दरवाजे तोड़े, अमलाक के ऊपर छलांग लगाए, अमलाक पे हमला करे, लाइन ऑर्डर सिचुएशन क्रिएट करे। नहीं, हमारा हमारी लीडरशिप ने हमेशा हमें सिखाया है कि मोहब्बत की आवाज़ बुलंद करें और साथ खड़े रहे, दुनिया को दिखाए कि हम साथ हैं। ये सिर्फ आप पे करप्शन के इल्ज़ाम क्यों इतनी शदोमत के साथ लगते हैं? आसिफ जरदारी साहब ज़्यादा पैसा बना लिया, क्या हुआ क्या? देखिए जी, मैं खुद देखना चाहता हूँ कि अगर कोई चीज़ गलत हुई है तो मुझे भी नजर आनी चाहिए, मैं कैसे मुतमइन हूँगा? नहीं, वो तो फैसला तो अदालत करेगी ना जी। तो करे, देखिए हम अदारों का एहतराम करते हैं, हम अदालतों का एहतराम करते हैं, हम उसी अदालत का भी एहतराम करते हैं जिसने जुल्फकार अली भुट्टो को फांसी की सज़ा सुनाई, बाद में बेनज़ीर भुट्टो तो कैंगरो कोर्ट बाद में जब कोई किंग बैठता है तो उस वक्त वो बन जाते थे ना, वो उस वक्त की बात है। बाद में तारीख पार्टी ने हमला किया वहां, बाद में तारीख ने जुल्फकार अली भुट्टो शहीद के मौत को अदालती कत्ल करार दे दिया। अब नहीं, अभी तक किसी अदालत ने करार नहीं दिया, अदालत ने नहीं, तारीख ने, तारीख की बात, तारीख ने। मैं समझता हूँ कि अदारे मजबूत होने चाहिए, अदारे जो है पाकिस्तान के वो हम सब के हैं, हुकूमत आज किसी की है कल किसी और की है, अदारे हम सब के हैं और पाकिस्तान के हैं, अदारों का एहतराम लाजमी है, ज़रूरी है। और जहाँ पर एतराज़ होगा तो जमहूरियत है, डिस्क्रिमिनेशन होगी तो जमहूरियत है, हम ज़रूर उस पर निशानदेही करेंगे, गिला शिकवा करेंगे। मतलब ये नहीं होता कि हम इदारे नहीं मानते, इदारों में हम पेश होते हैं, यानी सिस्टम जो है वो चलता रहे। बहुत शुक्रिया मलिक अजमत खान साहब आपकी तशरीफ आवरी का, आपसे गुफ्तगू का। अभी मेरा ख्याल है कि दिल भरा नहीं है, ज़रा आपसे कोई लंबी गप करेंगे ताकि मलाकंड के हवाले से भी और आपके दौरे वजारत के, जब उसमें बहुत सारी को करप्शन के केसेस भी हो सकते हैं, बेहतरी के भी हो सकते हैं, उन पर किसी और वक्त के लिए उठा रखते हैं। ज़रूर, आप जैसे संजीदा और अच्छे दोस्त के साथ इंशाल्लाह ज़रूर बैठक होगी, और मुल्क की सियासत पर हो या इलाके की सियासत पर। बहुत शुक्रिया मलिक अजमत खान साहब आपकी तशरीफ़ आवरी का। नाज़रीन, आपने ये गुफ्तगू सुनी, सिस्टम चलता रहना चाहिए, इदारे चलते रहने चाहिए, हुकूमतें पार्टियाँ आती जाती रहती हैं, सो सारा कुछ करें, लेकिन मेरी सियासतदानों से गुजारिश है और तमाम सियासी जमातों से और उनकी क़यादत से कि मेहरबानी करें, चूँकि आपने तो इकतदार में आना है और इकतदार में एक दूसरे के साथ अच्छा भी करना और फाउल प्ले भी करना है, जिस तरह आप पहले करते आए हैं और आइंदा भी करते चले जाएंगे, जो चाहे दिल करे एक दूसरे के साथ करें, लेकिन मेहरबानी करें हमें माफ़ कर दें, हमारा कोई कसूर नहीं है आपके खिलाफ केसेस बनाने में, ठीक कराने में, ख़त्म करने में, या नैब के लिए, नैब के हक में या नैब के मुखालिफ, हमारी मामला सिर्फ कवरेज का है। जैसे आज शिराज गर्देजी को निशाना बनाया गया है, कल तहरीक इंसाफ ने निशाना बनाया था और उससे पहले मुस्लिम लीग नून ने भी यही काम किया था और बाकी जमातें भी यही काम करती हैं। मेहरबानी फरमाएं, अपने लड़ाई झगड़े अपनी हद तक रखें, हमें महफूज रखें। अल्लाह आपका हम सबका हामी नासिर हो। जी, ज़ाहिद जंगवी को इजाज़त दीजिए, अल्लाह वारिस।